الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على قائد الغر المحجلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد محترم بھائیو اور بہنو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج ہماری گفتگو کا ٹاپک ہوگا کرسمس کی مبارکباد ہر سال 25 دسمبر کو عیسائی لوگ کرسمس مناتے ہیں یعنی حضرت عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کی پیدائش کا جشن مناتے ہیں اس عقیدہ کے ساتھ کہ اس دن اللہ کے بیٹے حضرت عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کی پیدائش ہوئی نعوذ باللہ جبکہ ہم مسلمان حضرت عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کو نبی اور رسول مانتے ہیں ان پر ایمان لاتے ہیں اور اس ایمان کو اپنے ایمان کا حصہ سمجھتے ہیں اور یہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ وہ بغیر باپ کے پیدا ہوئے اور اللہ نے ان کو بہت سارے معجزات سے نوازا لیکن ہم عیسائیوں کے جیسے ان کو سن آف گاڈ نہیں مانتے ہمارا ایمان ہے کہ اللہ کے پاس بیٹا نہیں ہے اللہ نے خود کہا سورۃ الاخلاص پڑھیے قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد آپ کہہ دیجئے کہ وہ یکتا ہے اللہ بے نیاز ہے سب اس کے محتاج ہیں وہ کسی کا محتاج نہیں نہ اس کی کوئی اولاد ہے اور نہ وہ کسی کی اولاد ہے اور اس کا کوئی شریک نہیں کوئی ہمسر نہیں اس لیے جو لوگ اللہ کا بیٹا مانتے ہیں وہ کافر ہیں سورۃ المائدہ آیت نمبر 73 لقد کفر الذین قالوا ان اللہ ثالث ثلاثة یقیناً کفر کیا ان لوگوں نے جنہوں نے کہا کہ اللہ تین میں کا ایک ہے اور اللہ کا بیٹا ماننا اللہ کی نظر میں اتنا سخت جرم ہے کہ اس کا اندازہ آپ اللہ کے ہی اس فرمان سے لگا سکتے ہیں سورہ مریم آیت نمبر 88 سے 92 تک وَقَالُوا اتَّخَذَ الرَّحْمَنُ وَلَدًا لَقَدْ جِئْتُمْ شَيْئًا إِدًّا تَكَادُ السَّمَاوَاتُ يَتَفَطَّرْنَ مِنْهُ وَتَنشَقُّ الْأَرْضُ وَتَخِرُّ الْجِبَالُ هَدًّا أَن دَعَوْا لِلرَّحْمَنِ وَلَدًا وَمَا يَنبَغِي لِلرَّحْمَنِ أَن يَتَّخِذَ وَلَدًا وہ کہتے ہیں کہ رحمان نے کسی کو بیٹا بنایا ہے سخت بہودہ بات ہے جو تم بنا لائے ہو قریب ہے کہ آسمان پھٹ پڑیں زمین شخ ہو جائے اور پہاڑ گر پڑیں اس بات پر کہ لوگوں نے رحمان کے لیے اولاد کا دعویٰ کیا رحمان کی یہ شان نہیں ہے کہ وہ کسی کو بیٹا بنائے یعنی کسی کو اللہ کا بیٹا ماننا اتنا سخت معاملہ ہے اتنا سخت معاملہ ہے کہ اگر آسمان میں احساس ہوتا تو آسمان پھٹ جاتا زمین میں احساس ہوتا تو زمین شق ہو جاتی اور پہاڑ میں احساس ہوتا تو پہاڑ ٹکڑے ٹکڑے ہو کر گر پڑتے اب آپ سوچئے کہ اللہ کا بیٹا ماننا اتنا سخت معاملہ ہے اتنا سخت معاملہ ہے کہ آسمان پھٹ جائیں زمین شق ہو جائے اور پہاڑ ٹکڑے ٹکڑے ریزے ریزے ہو جائیں پھر بھی کوئی اللہ کا بیٹا مان کر جشن منائے گا اور آپ اس کو ہیپی کرسمس یا میری کرسمس کہیں گے اور اسے مبارکباد دیں گے کیا یہ جائز ہو سکتا ہے یہ بات نوٹ کیجئے کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام مسلمان تھے اور اسلام کے پیغمبر بھی تھے اللہ نے ان کو آسمان پر اٹھا لیا سورہ النساء آیت نمبر 157 وما قتلوہ وما صلبوہ ولکن شبہ لہم حقیقت میں انہوں نے نہ اس کو قتل کیا اور نہ ان کو سولی پر چڑھایا بلکہ ان کے لیے ان کا معاملہ مشتبہ کر دیا گیا پھر قیامت کے قریب حضرت عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام نازل ہوں گے وہ اس وقت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کو عام کریں گے اور سارے عیسائی اس وقت عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام پر ایمان لے آئیں گے اللہ تعالیٰ نے کہا سورہ النساء آیت نمبر 159 وَإِن مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ إِلَّا لَيُؤْمِنَنَّ بِهِ قَبْلَ مَوْتِهِ
کہ سارے عیسائی حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی موت سے پہلے ان پر ایمان لے آئیں گے. اور آج جو عیسائیت کی شکل میں ایک دھرم پایا جاتا ہے وہ دھرم حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیمات سے کوسوں دور ہے. کیونکہ یہ دھرم سینٹ پال کا بنایا ہوا سسٹم ہے جسے عیسائی دنیا عیسائیت کے نام پر فالو کر رہی ہے. اس دھرم کا حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے کوئی تعلق نہیں. اگر حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی صحیح تعلیمات موجود ہوتی تب بھی آخری نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد ان کی تعلیمات منسوخ ہو چکی تھی. صحیح مسلم کی روایت ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا والذی نفس محمد بیدہ لا يسمع بی احد من هذه الامة یہودی ولا نصرانی ثم يموت ولم يؤمن بالذی ارسلت به الا كان من اصحاب النار. قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے, جو کوئی بھی اس امت کا چاہے وہ یہودی ہو یا عیسائی ہو میرے پیغام کے بارے میں سنتا ہے, میرے بارے میں سنتا ہے اور مجھ پر ایمان لائے بغیر مر جاتا ہے تو جہنم میں جائے گا. محترم بھائیوں اور بہنوں, ہمارا کام یہ تھا کہ ہم عیسائیوں کو اسلام سے آگاہ کرتے, انہیں بتاتے کہ اسلام ہی تمہارا دھرم ہے, انہیں بتاتے کہ قرآن تمہارے لیے بھی آیا ہے, انہیں بتاتے کہ آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے بھی پروفٹ ہیں, انہیں بتاتے کہ اسلام میں ہی نجات ہے اور تمہارا بھی تہوار عید اور بقرعید ہے نہ کہ کرسمس. لیکن افسوس کہ آج ہم ان کے باطل تہوار میں شرکت کرتے ہیں اور ان کو کرسمس کی مبارکباد پیش کرتے ہیں. جانتے ہیں یہ کیا ہے, یعنی مبارکباد پیش کرنا کیا ہے؟ گویا آپ عیسائیوں کو, گویا آپ نصرانیوں کو اللہ کا بیٹا ماننے پر مبارکباد دے رہے ہیں. کیونکہ وہ اس عقیدہ سے جشن منا رہے ہوتے ہیں کہ 25 دسمبر کو اللہ کے بیٹا کی پیدائش ہوئی تھی, سن آف گاڈ کی پیدائش ہوئی تھی. حالانکہ سچی بات یہ ہے کہ 25 دسمبر کو حضرت عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کی پیدائش تاریخی حیثیت سے بھی غلط ہے, بائبل کی روشنی میں بھی غلط ہے اور قرآن کی روشنی میں بھی غلط ہے. کیونکہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کی پیدائش گرمی کے موسم میں ہوئی جس وقت چرواہے بکریاں چرا رہے تھے جیسا کہ بائبل خود کہتا ہے, اور وہ کھجور کے پکنے کا موسم تھا جیسا کہ قرآن کہتا ہے وَحُزِّي إِلَيْكَ بِجِزْعِ النَّخْلَةِ تُسَاقِطْ عَلَيْكَ رُطَبًا جَنِيًّا, اور اس کھجور کے تنے کو اپنی طرف ہلاؤ, یہ تیرے سامنے ترو تازہ پکی کھجوریں گرا دے گا. اور کھجوریں موسم سرما میں نہیں بلکہ موسم گرما میں پکتی ہیں, لہذا یہ بات ہی غلط ٹھہرتی ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام 25 دسمبر کو پیدا ہوئے ہیں. اور اگر سپوز ڈیٹ مان لیتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام 25 دسمبر کو پیدا ہوئے, تب بھی برتھ ڈے منانے کی ہماری شریعت میں اجازت نہیں ہے, چے جائے کہ اللہ کا بیٹا مان کر کے ان کا برتھ ڈے منایا جائے یا اس جشن کی مبارکبادی دی جائے. کافروں کو ان کے تہوار میں مبارکباد دینا کتنا سخت گناہ ہے. اس سلسلے میں امام ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ اپنی کتاب احکام اہل ذمہ میں فرماتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ وَأَمَّا التَّهْنِيَةُ بِشَعَائِرِ الْكُفْرِ الْمُخْتَصَّةِ بِهِ فَحَرَامٌ بِالْإِتِّفَاقِ مِثْلْ أَن يُهَنِّئَهُمْ بِعَيَادِهِمْ وَصَوْمِهِمْ فَيَقُولَ عید مبارکن علیک او تہنا بحاد العید و نحوہ. یعنی کفر کے شاعر پر مبارکباد دینا حرام ہے اور اس پر سب لوگوں کا اتفاق ہے کہ یہ حرام ہے. مثل ان یہنیہم بعیادہم و صومہم,
مثال کے طور پر ان کے تہواروں اور روزوں کے بارے میں مبارکباد دیتے ہوئے کہا جائے عید مبارک علیک او تہنا بہذا العید، کہ آپ کو عید مبارک ہو، یا یہ کہنا کہ اس عید پر آپ خوش رہیں، وغیرہ وغیرہ. فہذا ان سلم قائلہ من الکفر فہو من المحرمات. اس طرح مبارکباد دینے والا اگر کفر سے بچ جاتا ہے تو یہ کام حرام ضرور ہے، یہ کام حرام ضرور ہے. وہو بمنزلۃ ان یہنیہ بسجودہ للصلیب، اور یہ ایسے ہی ہے جیسے کہ کسی کو صلیب کو سجدہ کرنے کی مبارکباد دی جائے. بل ذلك اعظم اثما عند الله واشد مقتا من التهنئه بشرب الخمر وقتل النفس وارتكاب الفرج الحرام ونحوه. بلکہ یہ شراب نوشی قتل ناحق اور زنا پر مبارکباد دینے سے بھی بڑا گناہ ہے. یعنی کسی کو شراب پینے پر مبارکباد دیں، ناحق قتل کرنے پر مبارکباد دیں، یا زنا کرنے پر مبارکباد دیں، اس سے بھی بڑا سخت گناہ یہ ہے کہ کسی کو ہیپی کرسمس یا میری کرسمس کہیں. پیارے بھائی، ہمارا دین ایک یونیک دین ہے اور ایک مسلمان کی الگ شان اور پہچان ہوتی ہے، اس لیے کفار کی مشابہت سے ہمیں سختی کے ساتھ منع کیا گیا ہے. سنیے اپنے نبی کا فرمان. سنن ابی داود کی روایت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من تشبہ بقوم فہو منہم، جس نے کسی قوم کی مشابہت اختیار کی وہ انہی لوگوں میں سے ہے. ہاں، ہمارا دین رواداری کا قائل ضرور ہے. آپ غیر مسلموں کے ساتھ اچھا معاملہ کریں، ان کی خوشی میں شریک ہوں، ان کے غم میں شریک ہوں، ان کا ساتھ دیں، سال بھر ان کے ساتھ اچھا معاملہ کریں. اسلام اس پر ابھارتا ہے، اس کا حکم دیتا ہے. ان کو اپنے پاس دعوت دیں اور ان کی دعوت کھانے کے لیے جائیں، چلے گا. لیکن یہ نہیں چلے گا کہ ان کے تہوار کے دنوں میں اور مذہبی شاعر میں ان کا ساتھ دیں. ایسا کرنا حرام ہے، کفر کا ساتھ دینا ہے، جس سے ہمارا دین قطعاً برداشت نہیں کرتا. اللہ تعالی ہمیں حق کو حق اور باطل کو باطل سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. وصلی اللہم علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین.